والمدد پیران پینے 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 ہاں المدد پیران پینے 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 ہاں المدد پیران پینے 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 المدد پیران پینے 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 المدد پیران پینے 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 دستگی اے المدد پیران پینے پوسے آزم دستگی اے المدد پیران پینے پوسے آزم دستگی خطبائی ولایت میں کیا گوشن پایا ہے خطبائی ولایت میں کیا گوشن پایا ہے اللہ ان ولیوں کا المدد پیران پینے پوسے آزم دستگیر دستا کون اسی در سے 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 تقدیر بنائی ہے وہ بات سنی ہے نا آپ نے چور کا واقعہ سنا ہے نا جب آیا تھا چور بن کر شیخ عبد القادر کے گھر میں باہر نکلا تو عبدال بن کر نکلا لاکھوں نے اسی در سے تقدیر بنائی ہے ہم نے بھی اسی در سے تقدیر بنائی ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت رضوی دولہا رضوی دولہا حضور سمنانی میاں صاحب قبلہ حضور سمنانی میاں صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسال بستی بستی قریا قریا بستی بستی قریا قریا بستی بستی قریا قریا رضوی دولہا رضوی دولہا حضور سمنانی میاں صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسال مسلک اعلی حضرت فیضان اعلی حضرت آپ بیٹھ جائیں پیر طریقت رہبر راہ شریعت نبی رائے اعلی حضرت حضور عمران رضا خان صاحب قبلہ عرف سمنانی میاں بریلی شریف سے چل کر الحمدللہ تشریف لا چکے ہیں حضور پیر طریقت منانی میاں کے شہزادے حضور عمران رضا خان صاحب قبلہ کی آمد آمد ہو چکی ہے سارا مجمع بیٹھ جائے اور حضرت کے نورانی چہرے کی زیارت کرے دیکھیے ایک ادب بنائیے بہت تیزی کے ساتھ بیٹھ جائیں بہت تیزی کے ساتھ آپ حضرات بیٹھنے کی کوشش کریں پیر طریقت نبی رائے اعلیٰ حضرت حضور سمنانی میاں صاحب قبلہ بریلی شریف سے چل کر تشریف لا چکے ہیں آپ حضرات نورانی چہرے کی زیارت کریں اور اپنی نیکیوں میں اضافہ کریں کہیے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیہ لاکھوں نے اسی در سے تقدیر بنائی ہے گاند سونیاں کی ہر بات نرالی ہے گاند سونیاں کی ہر بات نرالی ہے ڈوبی ہوئی کشتی بھی دریا سے نکالی ہے المدد پیران پینے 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 المدد پیران پینے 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 میں قادری ہوں شکر ہے رب قدیر کا میں قادری ہوں شکر ہے
अल मदद पीराने पीने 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 पीने। आइए आखिर में हुजूर